حاضرین گرامی ہمیں اللہ رب العزت کے ساتھ محبت اور صلاح کا کوئی دروازہ کھول لینا چاہیے یہ وقت ہے کہ اللہ کے ساتھ تعلق کا کوئی نہ کوئی دروازہ ہم اپنے اوپر کھول لیں شاید وہ ایک دروازہ ہمارے لیے وسیلہ بن جائے مکمل توبہ ایک بڑا خوبصورت واقعہ حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ شام جانے والے ایک قافلے میں شامل ہو گئے سفر فرما رہے تھے رستے میں ڈاکوؤں نے لوٹ لیا اس قافلے کو اور وہ ڈاکو اس پورے قافلے کو اپنے امیر کے پاس لے گئے وہاں پر سب کے سامان کی تلاشی لی گئی تو ایک کے سامان میں سے ایک پیالہ نکلا اس کے اندر شکر اور بادام مکس ہو کر کوئی سوغات بنی ہوئی تھی تو وہ سارے ڈاکوؤں نے شوق و ذوق سے کھانا شروع کر دیا سارے کھا رہے تھے لیکن جو ڈاکوؤں کا سربراہ تھا امیر وہ نہ کھا رہا تھا تو حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس ڈاکوؤں کے امیر سے پوچھا کہ تمہارے سارے یہ ساتھی کھاتے ہیں تم کیوں نہیں کھاتے تو وہ کہنے لگا میرا روزہ ہے میرا روزہ ہے تو حضرت شبلی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ خدا کا خوف کرو ڈکیتی کرتے ہو چوری کرتے ہو لوگوں کا مال لوٹتے ہو اور پھر کہتے ہو روزہ بھی ہے وہ کہنے لگا ہاں مجھے اس چیز کا احساس ہے لیکن یہ روزہ اس لیے ہے کہ کوئی نہ کوئی سلح کا دروازہ کھلا رکھنا چاہیے کوئی نہ کوئی سلح کا دروازہ کھلا رکھنا چاہیے ہو سکتا ہے اسی دروازے سے بلا لے ہو سکتا ہے اسی ایک دروازے سے ہی کسی دن آواز دے کر بلا لے تو صلح کا دروازہ کھلا رکھنا چاہیے۔ وہ فرماتے ہیں کہ کئی سال بعد پھر میں حرم میں مکہ میں تھا طواف کر رہا تھا اسی ڈاکوؤں کے سردار کو میں نے احرام باندھے گریہ زاری میں فنا ہوئے اللہ کے حضور روتے مناجات کرتے اس کیفیت میں طواف کرتے دیکھا میں <تصفح> چونکا اس کے پاس جا کر پوچھا کہ تم وہی ڈاکو کے سردار ہو اس نے کہا ہاں کہا کہ یہاں تک کیسے پہنچے کہا اسی ایک دروازے سے جو کھلا رکھا تھا اپنی جہالت کے دنوں میں بھی جو دروازہ کھلا رکھ چھوڑا تھا نا وہی دروازہ وسیلہ بن گیا اپنے مولا تک پہنچنے کا تو یہ سبق ہے کہ ہم لوگوں کی زندگیاں بھی گناہوں سے اٹھی ہوئی ہیں دنیا داری میں پھنسی ہوئی ہے کوئی ایک دروازہ کھلا رکھ چھوڑا کرے چاہے وہ دروازہ اس سال کے اختتام پر دس روزہ سے ہی اسی کو ہی وہ دروازہ بنا چھوڑے کہ سال میں یہاں آ جایا کریں ہو سکتا ہے کہ کسی ایک اشرے میں وہاں سے ندا آ جائے کسی ایک دس روز رمضان کے کسی آخری دس دن میں کبھی نہ کبھی ہر سال آ کر دستک دیتے رہا کرے اس کے دروازے پر اس کے حضور ندا دیتے رہا کرے سوالی بن کر صدا لگا دیا کرے ہو سکتا ہے کسی دن جواب آ جائے اور وہاں سے بلانے والا بلا لے اور کہے ہاں میری محبت پہ گھل کر میرے پاس آ جا میری محبت میں ٹوٹ کر میرے پاس آ جا میری محبت میں گم ہو کر میرے پاس آ جا